औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे अज़ीज़ स्टूडेंट्स और मदर्स, मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, कल हमने सूरह फातिहा का तर्जुमा सीखा था। आज हम बाकायदा कुरान पाक के पारे शुरू करते हैं। पहला पारा सूरतुल बकरा। आज का हमारा सबक सूरतुल बकरा का पहला रुकू है और कुरान पाक की तवील तरीन सूरत है। इस सूरत में 286 आयात हैं और 40 रुकुओं पर यह मुश्तमिल है। कुरान पाक के तकरीबन 2.5 पारों पे ये फैली हुई सूरत है और इस सूरत के ये मदनी सूरत है और इस सूरत के पहले रुकू में 2 गिरोहों का जिक्र आया है। पहला गिरोह अहले ईमान और मुत्तकीन का है और दूसरा गिरोह काफिरों का है। जैसे कि आप जानते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जब मक्का में इस्लाम की आवाज़ उठाई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तौहीद का ऐलान किया, तो उस वक्त मक्का में 2 गिरोह बन गए थे। एक मानने वालों का गिरोह था और एक ना मानने वालों का गिरोह था। मानने वालों का गिरोह जो था वो सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन की शख्सियात हैं और ना मानने वाले जो हैं वो काफिर कहलाए। अब इस सूरत में हम सूरत का आगाज़ करते हैं जिसमें पहले मोमिनीन का जिक्र है। अल्लाह ताला ने बताया है हमें कि मुत्तकी कौन होता है और ईमान वालों की क्या सिफ़ात होती हैं, क्या खसूसियात हैं जिन लोगों में पाई जाएं तो वो मुत्तकी और ईमान वाले कहलाने के हकदार होंगे। और ये जब हम तर्जमा पढ़ेंगे इसका लफ्ज़ी तर्जमा बामुहावरा तर्जमा, तो हमें ये कोशिश करनी है कि जो अल्लाह ताला ने इन आयात में सिफ़ात बताई हैं हम उन पे अमल भी करें साथ। ये पहला रुकू इस लिहाज से, अमल के लिहाज से बड़ी अहमियत का हामिल है कि इस पर अमल करना बहुत ज़रूरी है। ज़रूरी तो खैर पूरे कुरान पाक पे अमल करना है, लेकिन हमसे मुतालिक जो मुसलमानों से मुतालिक आयात आती हैं वो पहले रुकू में हैं और देखते हैं हम इसका तर्जमा। एक बात और कि लफ्ज़ी तर्जमा तो मैंने बोर्ड पे लिख दिया है, आप इसको कॉपी करें और इसको याद करें, लेकिन बामुहावरा तर्जमा आपको खुद लिखना होगा। मैं जब तर्जमा करवा रही होती हूँ तो आप लोग लिखा करें, कॉपी पेन पास रखा करें और बामुहावरा तर्जमा लिख लिया करें ताकि लफ्ज़ी तर्जमे के साथ साथ आप बामुहावरा तर्जमा भी आपको आए, क्योंकि असल मानी और मफ़हूम आपका जो जहन में बनेगा वो बामुहावरा तर्जमा से बनेगा। लफ्ज़ी मानी तो इसलिए सिखाते हैं कि आपको बामुहावरा तर्जमा की समझ आए अच्छी तरह से और अरबी आपको समझ में आए और कुरान पाक जब आप पढ़ें तो तब आपके जहन में उसके मानी आते जाएं खुद ब खुद। आपको लगे कि आप अरबी नहीं उर्दू पढ़ रहे हैं। इस तरह से आपको याद करना है अल्फाज मानी को और बामुहावरा तर्जमा को। देखते हैं सूरह बकरा का पहला रुकू शुरू होता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम मीम। पहली आयत जो है सूरह बकरा की वो है अलिफ लाम मीम। ये पूरी एक आयत है और इसका मानी जो है वो नहीं बताया गया, किसी को भी नहीं बताया गया। इसको अरबी में कहते हैं हरूफ मुक़त्तात। कुरान पाक की 29 सूरतों के शुरू में ये हरूफ आए हैं। 114 में से 29 सूरतों के शुरू में हरूफ मुक़त्तात आए हैं। कता का मतलब होता है काटना। अब इनको हम इकट्ठे नहीं पढ़ सकते, अलम नहीं कभी भी पढ़ेंगे, हम इसको अलिफ लाम मीम ही पढ़ेंगे अलग अलग। तो इसका मानी किसी को भी नहीं बताया गया, अल्लाह और रसूल ही इसके मानी जानते हैं। लेकिन जो पहले मुफस्सिर कुरान थे हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, उन्होंने हरूफ मुक़त्तात की तफसीर करने की कोशिश की है। तो अलिफ लाम मीम के बारे में उनका एक कौल आता है, फरमाते हैं कि अलिफ जो है उसका मतलब है आना, मैं, आना अरबी में मैं को कहते हैं, और लाम जो है उसका मतलब है अल्लाह और मीम का मतलब है आलमू। तो अनल्लाहु आलमू, मैं अल्लाह जानता हूँ। तो ये हकीकत भी है
اگر ہم اس کا یہ معنی مراد لے لیں تو یہ حقیقت بھی ہے کہ حروف مقطعات کے معنی اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، واللہ عالم، اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ اور اس کے بارے میں حکم یہ آتا ہے کہ ہمیں اس کے معنی اور مفہوم تلاش کرنے کی کھوج میں نہیں لگنا چاہیے، کیونکہ قرآن پاک میں کچھ آیات محکمات ہیں اور کچھ متشابہات ہیں۔ تو یہ متشابہ آیات میں آ جائے گی بات، تو متشابہات کے پیچھے ہمیں نہیں لگنا، کیونکہ قرآن نے کہا کہ جن لوگوں کے دلوں میں کجی ہوتی ہے، ٹیڑھ پن ہوتا ہے، وہی متشابہ آیات کے پیچھے لگتے ہیں۔ ہمیں تو صرف یہ دیکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حکم کیا دے رہے ہیں اور ہم نے اس پہ عمل کیسے کرنا ہے اور ہم نے نجات کیسے پانی ہے اور اللہ کا قرب کیسے حاصل کرنا ہے، اللہ کی پسندیدہ بندے کیسے بننا ہے اور اللہ کی رضا اور خوشنودی کیسے حاصل کرنی ہے۔ ہمارا تو دنیا میں صرف یہی مقصد ہونا چاہیے، نہ کہ ہمیں فلسفیانہ اور منطقیانہ موشگافیاں کرنی چاہیے اس بارے میں۔ تو بحث و مباحثے میں نہیں پڑھنا چاہیے، سادہ و عام الفاظ میں انسان قرآن کو پڑھے، سمجھے، اس پر عمل کرے۔ زیادہ پیسوں میں پڑھنے سے انسان کا وقت بھی ضائع ہوتا ہے اور عمل سے بھی وہ غافل ہو جاتا ہے۔ تو سید مودودی رحمۃ اللہ علیہ، سید ابو اللہ مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے تفہیم القرآن میں اس کی توجیہ ایک بیان کی ہے حروف مقطعات کی۔ فرماتے ہیں کہ عربوں کے ہاں یہ دستور تھا کہ وہ جب نثر لکھتے تھے تو اس کے شروع میں چند بامعنی حروف لکھ دیا کرتے تھے۔ تو چونکہ عربوں کے ہاں یہ رواج تھا، اس وجہ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کسی صحابی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال ہی نہیں کیا کہ اس کا معنی کیا ہے، کیونکہ ان کے ہاں رواج تھا اس طرح کے حروف لکھنے کا۔ یہ تو سید مودودی کی رائے تھی۔ اور اس کے علاوہ یہ کہ حروف مقطعات عربی میں جو ہم دیکھتے ہیں کہ الفابیٹس جو ہیں عربی کے، جو حروف تہجی ہیں، 28 یا 29 ہیں۔ اگر ہم حمزہ اور الف کو 2 مانیں تو 29 بنتے ہیں، اور اگر ہم ایک ہی مانیں تو پھر 28 بنتے ہیں۔ 29 حروف تہجی ہیں اور 29 ہی صورتوں کے شروع میں حروف مقطعات آئے ہیں۔ لیکن ان میں ہم غور کریں تو دیکھتے ہیں کہ جو نقطے والے حروف آئے ہیں نا حروف تہجی میں، نقطے والے حروف کہیں بھی حروف مقطعات میں استعمال نہیں ہوئے۔ یہ ہمارے تھوڑا سا ہم دیکھ سکتے ہیں، غور کر سکتے ہیں اس بات پہ۔ اور جو اگر ہم ان حروف کو، حروف تہجی کو 3 حصوں میں تقسیم کریں تو شروع کے حصے میں سے کم لفظ آئے ہیں، آخری حصے میں سے زیادہ آئے ہیں، اور درمیان والے میں سے جو نقطوں والے ہیں وہ نہیں آئے، بغیر نقطے والے آئے ہیں۔ حروف مقطعات کے بارے میں بس اتنا ہی ہے، ہمیں علم ہونا چاہیے کہ اس کے معنی کسی کو نہیں بتائے گئے۔ حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے الفوظ الکبیر میں بھی ایک باب میں باندھا ہے ان کے بارے میں، حروف مقطعات کے بارے میں انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے، لیکن بہرحال وہ ان کی اپنی رائے ہے، ہمیں ان سے ایگری کرنا ضروری نہیں ہے۔ ہمیں تو بس اتنا پتہ ہے کہ اس میں ہمیں کوئی حکم نہیں دیا گیا جس پر ہم نے عمل کرنا ہے۔ حکم ملتا ہے تو اتنا ہی کہ اس کو ہم نے پڑھنا ہے اور اس پر ایمان لانا ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے نازل کردہ ہے۔ بس یہ تھے حروف مقطعات۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ذالک الکتاب لا ریب فیہ، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں۔ ذالک کا مطلب ہوتا ہے وہ، اس میں اشارہ ہے مذکر کے لیے، اور اسم اشارہ بعید ہے مذکر کے لیے۔ الکتاب، الکتاب کہتے ہیں، عربی میں ایک قاعدہ ہے نکرہ سے معرفہ بنانے کا۔ اسم معرفہ اسم نکرہ تو سب نے اردو میں پڑھا ہوتا ہے، تو جب ہم عربی میں اسم نکرہ سے کسی اسم کو معرفہ بناتے ہیں تو اس کے شروع میں الف لام کا اضافہ کر دیتے ہیں، جیسے انگلش میں ہم دا لگا دیتے ہیں شروع میں، اس طرح عربی میں ہم الف لام کا اضافہ کر دیتے ہیں، جس سے کتاب جو ہے وہ الکتاب بن گئی۔ اب کتابن جو ہے وہ اسم نکرہ ہے، لیکن جب وہ الف لام لگ گیا، الکتاب بن گئی، تو وہ اسم معرفہ ہو گیا۔ اور اسم معرفہ جو ہے وہ خاص چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے، چیز، جگہ یا شخص کے نام کے لیے۔ تو یہاں پہ پھر الکتاب سے مراد ہوگا قرآن پاک۔ اب دیکھیں قرآن پاک جب نازل ہوا ہے اس وقت
صحیفوں کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف چیزوں پہ لکھ کے اسے سنبھال کے رکھا تھا، کہیں پتھر کی سر پہ، کہیں اونٹ کے شانے کی چوڑی ہڈی پہ، کہیں درخت کی چھال پہ، کہیں پتوں پہ لکھا ہوا تھا، کتاب کی شکل میں نہیں تھا۔ لیکن اس وقت بھی قرآن پاک کے لیے کتاب کا لفظ استعمال کیا گیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان چیزوں پہ لکھا ہوا قرآن جو تھا اس نے کتاب کی شکل اختیار کرنی تھی، جو بعد میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے سے اسے کتابی شکل دے دی تھی، الحمدللہ۔ تبھی آج تک ہم اس کو پڑھ رہے ہیں اور ہم تک پہنچ گئی آرام سے۔ اچھا، الکتاب کا مطلب ہے قرآن مجید لا کہتے ہیں، لا کا مطلب ہوتا ہے نہیں۔ عربی میں قرآن پاک میں جہاں بھی یہ لفظ استعمال ہوگا لا کا، اس کا مطلب نہیں ہوگا۔ تو ایک دفعہ بچوں آپ یاد کر لیں گے لا کا معنی، تو سارے قرآن پاک میں جہاں کہیں بھی لا کا لفظ آئے گا آپ پڑھیں گے تو آپ کے ذہن میں فوراً آ جائے گا کہ اس کا مطلب ہے نہیں۔ ریبہ کہتے ہیں شک کو، شک کہ اس کتاب میں کوئی شک نہیں، اور ہو بھی کیسے سکتا ہے، اللہ کی طرف سے نازل کردہ کتاب ہے اور اللہ تعالیٰ عقل کل رکھنے والا ہے، اس کا کلام ہے، تو اس میں شک کیسے ہو سکتا ہے۔ الحمدللہ مسلمانوں کو تو کوئی شک نہیں اس کتاب میں۔ فی کا مطلب ہوتا ہے میں، فی کا مطلب میں۔ اب قرآن پاک میں جہاں کہیں یہ لفظ آئے گا فی، اس کا مطلب ہے میں، اس کا لفظ آپ نے مطلب یاد رکھنا ہے۔ ہی جو ہے وہ اسم ضمیر ہے، ضمیر متصل ہے، اس کا مطلب ہے اس میں یا اس میں۔ ہدن بھی اردو میں استعمال، ہدایت کا لفظ استعمال ہوتا ہے اردو میں، اسی طرح ہدن ہے، ہدن کا مطلب ہے ہدایت۔ للمتقین، ہدن للمتقین، لی کا مطلب پہلے بھی ہم نے پڑھا، لی کا مطلب ہے لیے، تو جہاں کہیں بھی لی کا لفظ آئے گا اس کا مطلب ہے لیے، اور آپ نے یہ یاد رکھنا ہے۔ اور قرآن پاک میں جہاں کہیں بھی لی کا لفظ آئے آپ کے ذہن میں فوراً آ جانا چاہیے کہ لی کا مطلب ہے لیے، اور یہ اردو سے ملتا جلتا لفظ ہے۔ للمتقین، المتقین، پھر اسم معرفہ آ گیا۔ متقی کا مطلب ہوتا ہے پرہیزگار، نیک، برائیوں سے بچنے والا، ڈرنے والا، اللہ سے ڈرنے والا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا کہ یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں، اور یہ پرہیزگاروں کے لیے ہدایت ہے۔ اب اگر ہم سوچیں کہ یہ قرآن پاک کس کے لیے ہدایت ہے، تو آپ کہیں گے کہ پرہیزگاروں کے لیے ہدایت ہے، متقین کے لیے ہدایت ہے۔ ہر ایک کے لیے ہدایت نہیں ہے، جو اس کو پڑھے گا، جو ہدایت چاہے گا، اسی کو اس سے ہدایت ملے گی۔ یہ پہلی آیت تھی ہماری سورۃ البقرہ کی، دوسری آیت تھی۔ پہلی آیت تو وہی ہے الف لام میم، اور دوسری آیت متقین پہ مکمل ہوئی۔ تیسری آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اب آگے متقین کی صفات بیان کرنا شروع کی ہیں اللہ تعالیٰ نے، کہ متقین کون لوگ ہوتے ہیں، تاکہ ہمیں کسی قسم کا شک و شبہ نہ رہے کہ متقین کون ہیں۔ سوال ہمارے پیدا ہو تو اس کا فوراً جواب بھی مل گیا ہمیں کہ متقین کون لوگ ہیں۔ فرمایا الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون۔ الذین اسم موصول ہے، وہ جو، الذین وہ جو، یؤمنون پھر مضارع ہے، جمع مذکر غائب کا صیغہ، وہ ایمان لاتے ہیں۔ الذین یؤمنون بالغیب، اب پہلی صفت کیا بیان کی مومنین کی، کہ وہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں۔ غیب سے کیا مراد ہے؟ پوشیدہ چیزیں، چھپی ہوئی چیزیں، ایسی باتیں، ایسی چیزیں جن کا عقل انسانی ادراک نہیں کر سکتی، تو ہم یومنون سے مراد لیتے ہیں، ہم بالغیب سے مراد لیتے ہیں اللہ تعالیٰ، فرشتے، جنت دوزخ، تقدیر، یہ چیزیں ہم مراد لیتے ہیں غیب سے۔ غیب کا علم صرف اللہ کو ہے، اللہ کے سوا کسی کو غیب کا علم نہیں ہے۔ اچھا، پھر فرمایا وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، دوسری صرف جو مومنین کی بیان کی گئی متقین کی، وہ ہے کہ وہ نماز قائم کرتے ہیں۔ اب نماز پڑھتے تو بہت سے لوگ ہیں لیکن قائم بہت کم لوگ کرتے ہیں۔
नमाज पढ़ना होता है, कभी पढ़ ली कभी छोड़ दी, कभी पढ़ ली कभी ना पढ़ी, लेकिन नमाज कायम करने का मतलब होता है कि पूरे खशू व खुजू के साथ, पूरे अदब आदाब के साथ, नमाज को दिलजोई के साथ बाकायदगी से अदा करना और बाजमात अदा करना। पांचों नमाजें बाजमात पूरे खुशू व खुजू के साथ अदा करना, और इसमें तसलसल होना चाहिए। एक नमाज पढ़ ली तो दूसरी की तरफ ध्यान लगा रहे, कि एक पढ़ ली है तो अगली का इंतज़ार करना शुरू कर दें। इसको कहते हैं नमाज कायम करना। पढ़ते तो हम सब हैं, लेकिन कायम बहुत कम लोग करते हैं। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे सबको कि हमारे बच्चे और सब लोग जो हैं मुसलमान वो नमाज कायम करें इंशाअल्लाह। तीसरी सिफत अल्लाह ताला ने इसमें मोमिनीन की बयान की है, व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून। वाह और, आपको पता है पहले भी हमने पढ़ा, वाह का मतलब है और कुरान पाक में जहाँ कहीं वाव का लफ्ज़ आएगा उसका मतलब और ही होगा। मिन का मतलब होता है से, मिन का मतलब हर जगह से ही होगा। माँ जो है वो यहाँ मौसूला इस्तेमाल हुआ है, इसका मतलब है जो, लेकिन माँ तीन मानों में आता है अरबी में। एक माए नाफिया होता है, एक इस्तफामिया होता है और एक मौसूला होता है। तो यहाँ पे माँ मौसूला के ज़िमन में आया है, जिसका मतलब है जो। माँ का मतलब नहीं भी होता है और माँ का मतलब क्या भी होता है। मस्मू की, आपका क्या नाम है। तो माँ का, लेकिन हमने देखना है सियाको सबाक को कि ये लफ्ज़ जो है यहाँ किन मानों में आया है। माँ के नहीं के मानों में आया है, या जो के मानों में आया है, या क्या के मानों में आया है। तो इस आयत में हमें ज़ाहिर हो रहा है कि मिम्मा, उसमें से जो, रज़क़नाहुम, हमने उन्हें रिज़्क दिया। राजा का रिज़्क दिया फिर मादी का सीगा है, ना हमने ज़मीर है, रज़क़नाहुम उन्हें, हुम का मतलब है उन्हें, ज़मीर मुत्तसिल है जमा मुज़क्कर के लिए। हमने उन्हें रिज़्क दिया, युनफिकून, वो खर्च करते हैं। कहाँ खर्च करते हैं, आगे कुरान पाक भरा पड़ा है इसकी तफसीलात से। इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह एक मुस्तकिल मौजू है इस्लाम का, कि जिसका मतलब है अल्लाह की राह में खर्च करना। तो खर्च कहाँ करते हैं, अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। और अल्लाह की राह में खर्च करने के बारे में भी आयात में बता दिया गया कि किस पर खर्च करना है। सबसे पहले वालिदैन पर, फिर रिश्तेदारों पर, मस्कीनों पर, यतीमों पर, मोहताजों पर, मुसाफिरों पर, और कर्जदारों का कर्ज चुकाने के लिए। मुख्तलिफ कैटेगरीज बताई गई हैं कहाँ कहाँ खर्च करना है। कुरान पाक में पूरी तफसीलात मौजूद है और हदीस में भी। तो इस आयत में अल्लाह ताला ने मुत्तकीन की 3 सिफात जिक्र कर दी आयत नंबर 3 में, कि वो गैब पर ईमान लाते हैं, नमाज कायम करते हैं और अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। जो अल्लाह ने उन्हें रिज़्क दिया है उसमें से अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सदका जहन्नम की आग को बुझा देता है। कितनी प्यारी बात है और कितनी अहम बात है कि दुनिया में रहते हुए हमें बेशुमार मौके आते हैं सदका करने के, और सदक़े से बलाएँ भी टलती हैं। तो अल्लाह की राह में हम खर्च करना चाहते हैं तो एक तो हम शौक़ से करते हैं, दूसरे हम मजबूरी में करते हैं कि हमें किस सदका देना होता है, अपने बच्चों का, अपने घर का, अपने करीबी लोगों का सदका देना होता है। ये बहुत ज़रूरी चीज़ है, क्योंकि एक तो सदका बलाओं को टालता है, दूसरे सदका जहन्नम की आग को बुझा देता है। और अल्लाह का कुर्ब तो हासिल होता ही है सदका करने वालों को।